عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اذ تستغيثون ربكم جب تم فریادیں کر رہے تھے اپنے رب سے تستغيثون استغاثہ سے ہے استغاثہ کا لفظ کس سے ہے غوث سے فریاد رس تم فریادیں کر رہے تھے کس سے فریادیں کر رہے تھے ربکم اپنے رب سے اذ تستغیثون ربکم جب تم فریاد کر رہے تھے اپنے رب سے فاستجاب لکم تو اس نے تم کو جواب دیا اس نے تمہاری فریاد سن لی کیا انی ممدکم کہ بے شک میں تم کو مدد دینے والا ہوں میں مدد کروں گا تمہاری کس طرح بالف من الملائکہ ہزار فرشتوں کے ساتھ مردفینا ایک دوسرے کے پیچھے آنے والے مسلسل آنے والے یہاں پر اشارہ ہے اس واقعے کی طرف جب بدر کے مقام پر دونوں لشکروں نے آمنے سامنے ڈیرہ ڈال لیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ مسلمان کافروں کے مقابلے میں تہائی سے بھی کم ہے ون تھرڈ سے بھی تھوڑے ہیں اور نہتے بھی ہیں اسلحہ بھی نہیں ہے زیادہ اور سامان رسد بھی نہیں ہے پیچھے سے بھی کوئی مدد نہیں آ رہی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے ایک خیمہ نصب کرنے کا حکم دیا جسے عریش کہتے ہیں اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری رات اللہ کے حضور دعاؤں اور آہ و زاری میں گزار دی ایک حدیث میں آتا ہے سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ بدر کے دن جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین پہ نظر ڈالی تو وہ 1000 تھے اور مسلمان 319 تھے یعنی اس روایت میں 319 شاید اس وقت تک پورے گنے نہیں گئے تھے اندازے سے انہوں نے کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبلہ روح ہو کر دونوں ہاتھ پھیلا دیے پھر اپنے رب سے فریاد کرنے لگے آپ نے اس طرح دعا کی اے اللہ تو نے جو وعدہ کیا ہے اسے پورا کر اے اللہ اگر مسلمانوں کی اس جماعت کو تو نے ہلاک کر دیا تو پھر زمین پر تیری عبادت نہ ہوگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کافی دیر قبلہ روح ہو کر ہاتھ پھیلائے رہے یہاں تک کہ چادر آپ کے کندھوں سے گر گئی اتنے میں سیدنا ابو بکر آئے انہوں نے چادر اٹھا کر آپ کے کندھوں پہ ڈالی پھر پیچھے سے آپ سے چمٹ گئے اور کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے اپنے رب سے آہوزاری کرنے میں حد کر دی بے شک اللہ آپ سے اپنا وعدہ پورا کرے گا پھر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی اذ تستغیثون ربکم جب تم اپنے رب سے فریادیں کر رہے تھے اور کس طرح کر رہے تھے کیا پڑھ رہے تھے یا حی یا قیوم برحمتک استغیث فاستجاب لکم تو اس نے تم کو جواب دیا یعنی تمہاری دعا قبول فرمائی کیسے انی ممدکم کہ میں تمہیں مدد دینے والا ہوں کس طرح بالف من الملائکہ ہزار فرشتوں سے اور واقعی فرشتے اترے اور کس طرح مردفین مردفین کا لفظ ارداف سے ہے ردیف کافیہ آپ نے سنا ہوگا رے دال فے اس کا روٹ ہے ایک کے بعد ایک آنا ردفن کہتے ہیں پیچھے آنے والے کو وہ فرشتے مراد ہیں جو اس موقع پر مدد کے لیے اترے تھے یا مسلمانوں کے پیچھے آئے تھے یعنی مسلمان فوج کا ساتھ دینے کے لیے پیچھے سے آئے تھے سیدنا ابن عباس کہتے ہیں کہ ایک مسلمان ایک کافر کے پیچھے دوڑ رہا تھا کہ اسے اوپر سے ایک کوڑے کی آواز آئی اسے کوڑا برسا ہو اور سوار کی بھی آواز آئی وہ سوار کہہ رہا تھا کہ ہیزوم غالباً اس کے گھوڑے کا نام تھا آگے بڑھ اتنے میں اس نے دیکھا کہ وہ کافر اس کے سامنے چت پڑا ہے
اس کی ناک پر نشان تھا، اس کا سر پھٹ چکا تھا گویا کسی نے کوڑے سے مارا ہو، پھر اس کا سارا جسم سبز ہو گیا۔ وہ انصاری حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور سارا قصہ بیان کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم سچ کہتے ہو، یہ فرشتے تیسرے آسمان سے مدد کے لیے آئے تھے۔ یہ صحیح مسلم کی روایت ہے۔ سیدنا ابن عباس کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ جبریل امین ہیں، اپنے گھوڑے کا سر تھامے ہوئے اور ان پر لڑائی کے ہتھیار ہیں۔ نہ صرف یہ کہ دوسرے فرشتے اترے تھے بلکہ حضرت جبریل علیہ السلام بھی اترے تھے اور ہتھیار لے کر اترے تھے۔ یہ بخاری کی روایت ہے۔ اچھا، آپ جانتے ہیں کہ فرشتوں میں سے تو ایک ایک کی طاقت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام کی بستی کو ایک فرشتے نے الٹا دیا تھا اور وہ زمین کا ایک حصہ الٹایا گیا تھا۔ سورۃ الحجر میں آتا ہے، فجعلنا عالیہا سافلہا، تو ہم نے اس کا اوپر والا حصہ نچلا حصہ بنا دیا۔ تو جب ایک ایک فرشتے میں اتنی طاقت ہے، اور جبریل علیہ السلام کے تو 600 پر تھے، اور ایک دفعہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دیکھا تو پورے افق پہ پھیلے ہوئے تھے۔ سورۃ فاطر کے شروع میں بھی آتا ہے، تو پھر 1000 اور ایک اور جگہ پر 3000 اور ایک اور جگہ 5000، اس کی بات کیوں کی گئی؟ حوصلہ بڑھانے کے لیے، کیونکہ انسانی نفسیات ہے کہ وہ تعداد سے بڑی متاثر ہوتی۔ ہر چیز کو ہم گن گن کے رکھتے ہیں، کتنے ہو گئے، اتنے ہو گئے، کتنے ہیں، حالانکہ ایک فرشتے کا آنا بھی کافی تھا۔ اور ہو سکتا ہے کہ پریکٹیکلی ایک ہی فرشتے نے وہ سب کچھ کر دیا ہو، لیکن اللہ تعالیٰ نے تعداد کا ذکر خاص طور پر کیا ہے تاکہ تمہارے دلوں کو اطمینان ہو۔ وما جعلہ اللہ الا بشرا، اور نہیں بنایا اس کو اللہ نے مگر خوشخبری، ولتطمئن بہ قلوبکم، اس سے مراد کیا ہے؟ یعنی اس تعداد کو اور اس مدد کو تمہارے لیے خوشخبری کے طور پر تمہیں سنایا گیا۔ ولتطمئن بہ قلوبکم، اور تاکہ مطمئن ہو جائیں اس کے ساتھ دل تمہارے، اس خبر کو سن کر تمہارے دلوں کو اطمینان ہو جائے۔ اچھا، قلوب کم میں کم کون ہے؟ صرف صحابہ کرام یا بعد میں بھی کسی کے لیے اس میں خوشخبری ہے؟ سب کے لیے ہے۔ فضائے بدر پیدا کر، فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے، قطار اندر قطار۔ اب بھی یہ مردفین کا لفظ کیا ہے؟ قطار اندر قطار، یعنی قطاروں میں، قطار اندر قطار ہی ہوتا ہے نا، ایک کے بعد ایک آنے والا۔ لائن کیسے بنتی ہے؟ پورے ڈسپلن کے ساتھ آنے والے، ورنہ اتنا کافی نہیں تھا کہ اللہ تعالیٰ 1000 فرشتوں سے تمہاری مدد کرے گا؟ کیوں کہا مردفین؟ ان مردفین سے آپ کو امیجنیشن میں کیا آتا ہے؟ میرا نہیں خیال کہ لائن کا امیجنیشن کسی کو بھی آیا ہو۔ آیا لائن کا؟ نہیں آیا۔ مردفین کا لفظ ارداف سے، ارداف کا مطلب ایک کے پیچھے ایک، لائن بنا کر آ رہے تھے، لگاتار بھی اور قطار اندر قطار بھی۔ فوجی مارچ پاسٹ کیوں کرتے ہیں؟ اور آپ کو پتا ہے کہ سب سے پہلا کام فوج میں جا کر جو پہلی ڈرل شروع ہوتی ہے وہ اسی چیز کی ہوتی ہے کہ لائن بنانا، ڈسپلن۔ تو فرشتے تو ویسے بھی وہ صافات صفا ہیں، وہ انا لنحن الصافون ہیں، لائن بناتے ہیں، ایک ہم ہی سے نہیں بنتی، باقی تو ساری مخلوق۔ ولڈر بیسٹ کی جب مائگریشن ہوتی ہے تو وہ لائنوں میں چل رہے ہوتے ہیں، اور بعض اوقات ملینز ہوتے ہیں تعداد میں۔ اور ایک روز ہم صبح صبح جب نکلے تو ہم نے دیکھا کہ کچھ واقعی لٹرلی لائنوں میں کھڑے ہوئے تھے۔ شاید انہیں کچھ پار کرنا تھا یا کہیں جانا تھا، مجھے نہیں معلوم، لیکن ان کو میں دیکھ کر سوچ رہی تھی کہ اگر ولڈر بیسٹ جو ہے یہ لائنیں بنا سکتے ہیں تو ہمارے اندر تو پھر اس سے بھی زیادہ وحشی پن ہے۔ پرندوں کو آپ دیکھیں اڑتے ہوئے، چیونٹیوں کو آپ دیکھا کریں، بے شمار جانوروں میں ڈسپلن نظر آتا ہے، لیکن ہمارے اندر اس کی کمی۔ ہم اس کو کیا سمجھتے ہیں؟ ہوشیاری؟
کہ دوسرے کی باری مار لیں آپ. اصل میں بچپن سے ہماری تربیت ہی کچھ اس ڈھنگ پہ ہوئی ہے کہ ہمارے ماں باپ ہمیں یہی سکھاتے ہیں کہ وہ دیکھو دوسرا آگے نکل جائے گا, تم جلدی کرو, اس سے پہلے تم پہنچ جاؤ. بچے تو معصوم پیدا ہوتے ہیں, فطرت پر ہوتے ہیں, لیکن جب ماؤں کے اندر یہ سب دیکھتے ہیں یا انوائرمنٹ میں یہ سب کچھ دیکھتے ہیں تو آٹومیٹیکلی یہی سیکھ جاتے ہیں. یعنی اگر انسان تھوڑی دیر غور کر لے کہ ہم سے پہلے جو شخص کھڑا ہے اپنی باری کے ساتھ, اس کا کام زیادہ زیادہ کتنا ہوگا, اور اگر آپ کو اس سے آگے بڑھنا ہے تو آپ اس سے اجازت لے لیجئے کہ آپ کا کام کتنا ہے. آپ دوسرے سے پوچھ بھی سکتے ہیں کہ آپ کا کام کتنا ہے, کتنی دیر لگے گی. اگر آپ کی کوئی مجبوری ہے تو آپ دوسرے کو بتا سکتے ہیں کہ مجھے جلدی جانا ہے, اگر آپ اجازت دیں تو میں آپ سے پہلے ہی کروا لوں. لیکن یہ تو کوئی اخلاق نہیں کہ دوسرے کو باتوں میں لگا کے آپ کام کروا کے چلے جائیں اور اس چالاکی کو آپ اپنے لیے پلس پوائنٹ سمجھو. پھر فرمایا کہ یہ نہ تمہارے دل میں خیال آئے کہ فرشتوں کے آنے سے تم کامیاب ہوئے ہو. کامیابی تو اللہ کی طرف سے آتی ہے. وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ, اور نہیں کامیابی, نہیں مدد مگر اللہ کے پاس سے. اِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ, بے شک اللہ زبردست ہے, حکمت والا ہے. اِذْ يُغَشِّيكُمُ النُّعَاسَ أَمَنَةً مِّنْهُ, جب ڈھانپ رہی تھی تم کو النعاس اونگ, امنتن امن والی, منہ اس سے یعنی اللہ کی طرف سے. وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً, اور اس نے اتارا تم پر آسمان سے پانی. لِيُطَهِّرَكُم بِهِ, تاکہ اس پانی کے ساتھ تم کو پاک کر دے. وَيُذْهِبَ عَنكُم رِجْزَ الشَّيْطَانِ, اور تم سے شیطان کی نجاست لے جائے, دور کر دے. وَلِيَرْبِطَ عَلَىٰ قُلُوبِكُمْ, اور تاکہ تمہارے دلوں کو مضبوط باندھ دے. وَيُثَبِّتَ بِهِ الْأَقْدَامَ, اور تمہارے قدم جما دے. اب آپ دیکھیے کہ مسلمان چاہ رہے تھے کہ جلدی سے جا کے قافلہ لوٹ کے مال و دولت لے آئیں اور ان کا بدلہ بھی لے لیں, جو انہوں نے ہماری جائیدادوں پہ قبضہ کیا ہے, اس پہ ہمارا حق ہے. وہ اپنی طرف سے جسٹیفائی بھی تھے, لیکن اللہ تعالیٰ کے سامنے مال و دولت سے بڑھ کر کچھ اور مقاصد تھے. اب وہاں جانا, جنگ کرنا مسلمانوں کے لیے بڑا تکلیف دہ تھا. اس کا علاج کس سے ہو سکتا تھا؟ توکل سے. جب انسان اللہ کے راستے میں نکل کر توکل کرتا ہے تو پھر اللہ کی مدد اس طرح آتی ہے. کس کس طرح؟ نمبر ایک, مسلمانوں پر. مسلمان جب بدر کے میدان میں نکلے تو وہاں ان پر اونگ آئی, امن والی نیند آئی. اس دور میں مشینیں نہیں لڑتی تھیں, انسان لڑتے تھے. اس لیے انسانوں کے لڑنے کے لیے انسانوں کا تازہ دم ہونا اور فریش ہونا بہت ضروری تھا. اب اگر آپ ایک لمبے سفر کے بعد گئے ہیں اور میدان جنگ میں پڑے ہیں اور وہاں آپ تھکے ہارے ہیں, نڈھال ہیں, تو یہ بات مشہور ہے نا کہ نیند تو کس پہ بھی آ جاتی ہے, سولی پہ بھی آ جاتی. گئے میدان جنگ میں اگر آپ لڑتے ہوئے سو رہے ہیں تو پھر تو آپ کچھ نہ کر پائیں گے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے رات کے وقت مسلمانوں کو ایک پرسکون نیند سلایا جس سے وہ تازہ دم ہو گئے. اگر رات پریشانی میں گزرتی, خوف و ہراس میں گزرتی اور ساری رات سو نہ سکتے تو صبح پھر کیا حال ہوتا؟ کبھی آپ کے ساتھ ایسا ہوا کہ رات کو آپ نہ سو سکے ہوں تو دن کے وقت آپ کا دماغ اڑا اڑا سا ہوتا ہے, دل پریشان ہوتا ہے, کوئی آپ ڈیسیژن نہیں لے سکتے, کوئی کام نہیں کر سکتے, قدم کہیں رکھتے ہیں اور پڑتا کہیں اور ہے, چیز کوئی اٹھانا چاہتے ہیں اور اٹھا کوئی اور لیتے ہیں. ایسا شخص جنگ کیسے کر سکتا ہے جو رات بھر کا جاگا ہوا ہو؟ اور رات خود کو سلانا اور میدان جنگ میں سلانا جبکہ دشمن سر پہ ہو, نیند بھی تو نہیں آتی. ایسے میں نیند کا آ جانا یہ خاص اللہ کا انعام تھا. دوسرا انعام بارش کی شکل میں ہوا.
وینزل علیکم من السماء ماء، تم پر آسمان سے پانی اتارا۔ اس پانی کے کئی فائدے ہوئے۔ آپ سب جانتے ہیں کہ مسلمان خواہ میدان جنگ میں بھی ہوں، ان کو نماز تو پڑھنا ہے، اور یہ بھی جانتے ہیں کہ نماز کے لیے وضو شرط ہے، وضو کے بغیر نماز نہیں ہوتی۔ اب اگر وضو کے بغیر صرف تیمم سے بھی نماز ہو تو دل میں ایک وہ خیال آتا رہتا ہے نا، تیمم سے کبھی نماز پڑھی آپ نے سفر وغیرہ میں؟ یوں لگتا ہے جیسے پڑھی نہ ہو، حالانکہ ہونا تو نہیں چاہیے، اللہ کا انعام ہے، رخصت ہے، اسے لینا چاہیے، لیکن وہ کیفیت نہیں ہوتی جو آپ کی وضو کر کے ہوتی، قدرتی سی بات ہے۔ اب پانی نہیں پینے کو تو وضو کہاں سے ہو، اور شیطان دل میں وسوسے ڈال رہا ہے کہ جب تمہاری نماز ہی ٹھیک نہیں ہوئی تو تمہاری مدد کہاں سے ہوگی، تمہاری تو دعا بھی قبول نہیں ہوگی۔ اب اس ساری کیفیت کو ذہن میں رکھیں تو اس پر اللہ تعالی نے کیا کیا، بارش اتار دی، تم کو پاک کیا، یعنی تم دھل گئے، تمہارے پینے کے لیے وضو کے لیے پانی ہو گیا، تم سے شیطان کی نجاست دور کی۔ شیطان کی نجاست وسوسے ہوا کرتے ہیں، پریشان خیالی، دل میں طرح طرح کے خیالات، نہ تمہاری نماز قبول، نہ تمہاری دعا قبول، تم نہیں یہاں جیت سکتے، تم کون سا جہاد کرنے نکلے ہو۔ اب بھی بعض کا شیطان آپ کو پریشان کرتا ہوگا نا، اگر کسی وقت نماز میں پوری طرح دل نہیں لگا، یا پوری خشوع خضوع کی کیفیت نہیں آئی، کیا فائدہ قرآن پڑھنے کا، ٹھیک ہے چھٹی کرتی ہوں، نمازیں تو میں اچھی پڑھتی نہیں، اس لیے قرآن پڑھنے کا بھی کیا حاصل۔ تو یہ دراصل شیطانی خیالات ہوتے ہیں۔ جو بندہ اللہ پہ توکل کرتا ہے، اللہ تعالیٰ مختلف اسباب سے اس کی ان پریشانیوں کو اڑا دیتا ہے۔ یہ پولوشن ایک ہوا کا جھونکا آنے سے اڑ جاتی ہے، شیطانی شک میں ڈال دیتا ہے، اور کسی بھی چیز میں جب شک پڑ جاتا ہے نا تو کام کا لطف ختم ہو جاتا ہے۔ اللہ کی ذات میں شک ہو تو ایمان کی حلاوت ختم ہو جاتی، کسی انسان پر شک ہو جائے تو اس کی بات خاص سونے جیسی ہو، اس کی کوئی ویلیو نہیں رہتی۔ شوہر اور بیوی کے تعلقات میں آپس میں شک ہو جائے تو اس دواجی زندگی کا سکون لٹ جاتا ہے۔ بہن بھائی کسی ایک جگہ پر مل کر کام کرنے والے اگر آپس میں بے اعتمادی کا شکار ہو جائیں تو کام کے اندر لطف نہیں رہتا، اس میں کوالٹی ختم ہو جاتی، شک کی وجہ سے کام کی کوالٹی متاثر ہوتی ہے ہمیشہ۔ تو اب یہ جو جنگ کی کیفیت تھی اور اتنا بڑا معرکہ تھا سامنے، اس میں اپنی طہارت اور پاکیزگی کے بارے میں اگر شک کی کیفیت ہو، اور پھر ساتھ شیطان یہ بھی وسوسے ڈال رہا تھا کہ دیکھو تمہارا دشمن جو ہے وہ تو وہاں ایک اچھی جگہ پر پانی کے کنارے بیٹھا ہے، اور تم اللہ کے راستے میں نکلے اور تمہارے پاس پانی کوئی نہیں، کیونکہ دشمن کا لشکر پہلے پہنچ گیا تھا نا وہاں، تو انہوں نے ایسی جگہ پر قبضہ کیا جہاں پہلے سے پانی تھا، مسلمان جب گئے تو انہیں پانی کے پاس جگہ نہ ملی۔ آپ نے دیکھا ہوگا جب بھی آپ کسی کام کو نکلے اور آپ کی مرضی کی جگہ نہ آپ کو ملے، مثلا یہاں آ کر بھی، تو پڑھنے کا وہ مزہ نہیں آتا، ہے نا؟ بالکل مسلمانوں کے اندر بھی شیطان وسوسے سے ڈال رہا تھا کہ دیکھو تمہاری تو جگہ ہی ٹھیک نہیں ہے، اس لیے تم نہیں کامیاب ہو سکتے۔ اللہ تعالیٰ نے بارش اتاری، اور اس بارش سے دل جمایا ان کا، شیطانی وسوسوں کا ازالہ ہوا، طہارت حاصل ہوئی، نمازوں میں دل لگا، کیونکہ ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین، قدرتی طور پر جب آپ طہارت کی حالت میں تو آپ کی ایک ایمان کی کیفیت اور اللہ سے قرب کی کیفیت بدل جاتی، تو اس پانی کی وجہ سے وہ سب کچھ نصیب ہوا۔ وَلِيَرْبِطَ عَلَىٰ قُلُوبِكُمْ، تمہارے دلوں کو مضبوط باندھا، تسلی ہوگی، تسکین ہو گئی کہ ہاں پینے کو بھی ہے، پاک ہونے کو بھی ہے، اور اللہ ہم سے راضی بھی ہے کہ اس نے اس صحرا میں بارش بھیج دی ہم پر، کیونکہ بارش کے آنے کے بعد ایسا لگتا ہے نا اللہ تعالیٰ راضی ہے نا، جب بارش نہیں آتی تو ایک فیلنگ ہوتی ہے نا کہ یہ ہمارے گناہوں کی سزا ہے کہ ہمیں پانی نہیں مل رہا، بارش کے آنے کے بعد ایک نیچرل سی فیلنگ ہوتی ہے کہ اللہ راضی ہو گیا ہم سب سے۔ وَلِيَرْبِطَ عَلَىٰ قُلُوبِكُمْ وَيُثَبِّتَ بِهِ الْأَقْدَامَ، ان ساری کیفیات کے نتیجے میں قدم جم گئے، کام میں دل لگ گیا،
وہ جو پہلے ایک ناپسندیدگی کی کیفیت تھی نا کہ وہ نکلنا ہی نہیں چاہ رہے تھے کچھ لوگ، وہ بھی آ کر اب سب ٹھیک ہو گئے، دل کی حالت بدل گئی. اور فزیکلی بھی مسلمان جس ایریا میں تھے وہ بہت ریتلا تھا، پاؤں نہیں پڑ رہے تھے، جم نہیں رہے تھے، تو جب بارش ہوئی تو وہ زمین ایسے ہوگی جیسے سیمنٹ ہو جاتا ہے. اور اس کا ریسنٹلی میں نے مشاہدہ کیا جب میں کینیا میں تھی، تو وہاں بیچ پر وائٹ سینڈ ہوتی ہے اور بہت ہی خوبصورت. میں نے کسی سے ذکر کیا تو انہوں نے کہا کہ میرے بھی جانے کا اتفاق ہوا لیکن وہاں تو چلنا ہی بڑا دشوار ہوتا ہے. میں نے کہا نہیں ایسی تو بات نہیں تھی، کہا بارش تو نہیں ہوئی، تو میں نے کہا اس وقت ہو رہی تھی. صرف بارش کی وجہ سے بیچ کے اوپر وہ ساری ریت یوں ہو گئی تھی جیسے سیمنٹ ہو جاتا ہے نا، بالکل پکی ہو گئی. اور اس سے اتنی تیز واک ہو رہی تھی کہ اگر وہ نہ ہوتا تو آپ نے کبھی بیچ پہ جا کے دیکھا ہوگا، جب بہت ریت ہوتی ہے آپ پاؤں رکھتے ہیں تو اٹھتا نہیں، آگے نہیں بڑھتا، چلنا دوبھر ہوتا ہے. لیکن جب بارش ہوتی ہے تو وہی ریت جو ہے وہ بالکل ایک سڑک کی طرح ہو جاتی اور چلنا آسان ہو جاتا ہے. تو یثبت بہ الاقدام کے ایک معنی یہ بھی ہے، یعنی اندر کا ثبات تو ہوا ہی، باہر بھی زمین مضبوط ہو گئی، چلنا آسان ہو گیا، قدم جمنے لگے. اذ یوحی ربک الی الملائکۃ، جب اشارہ کر رہا تھا تیرا رب. یہ اشارہ میں نے کہاں سے ترجمہ کر لیا، صحیح کیا، یہاں میں نے لفظی ترجمہ اس کا کیا ہے. اذ یوحی ربک، جب اشارہ کر رہا تھا تیرا رب، الی الملائکۃ، فرشتوں کی طرف. کیا یعنی عام مسلمانوں کو نہیں پتا چل رہا تھا، عام لوگوں کو نہیں پتا چل رہا، فرشتے آس پاس تھے اور فرشتوں کی بات اللہ تعالیٰ سے ہو رہی تھی، وہاں سے اشارات مل رہے تھے اور ادھر ادھر کسی کو خبر بھی نہیں تھی. انی معکم، میں تمہارے ساتھ ہوں. فثبت الذین آمنوا، ایمان والوں کو ثابت قدم رکھو، ان کو جمع دو، ان کی اس طرح مدد کرو کہ یہ جمے رہے اپنے کام پر، خوف زدہ نہ ہو. اس کی دلیل ایک اور آیت سے بھی ملتی ہے قرآن پاک کی، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ الا تخافوا ولا تحزنوا، کہ بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ اللہ ہمارا رب ہے پھر اس پہ جم گئے، ثم استقاموا، ان پر فرشتے اترتے ہیں اور انہیں کیا کہتے ہیں، الا تخافوا، خوف نہ کرو، ولا تحزنوا، غم نہ کرو. تو یہ ایمان کی حلاوت ہوتی ہے، صحیح رستے پہ چلنے کا ایک صلہ ہوتا ہے دنیا میں جو انسان کو ملتا ہے، کہ انسان غم اور خوف سے آزاد ہو جاتا ہے، کسی بھی اچھے کام میں اپنی سی کوشش کرنے کے بعد توکل کرتا ہے. تو وہاں بھی فرشتوں کے ذریعے کچھ یوں مدد ہو رہی تھی، میں تمہارے ساتھ ہوں، تم اہل ایمان کو جمائے رکھو، ان کے شانہ بشانہ لڑو. سألقی فی قلوب الذین کفروا الرعب، ان قریب میں ڈال دوں گا ان لوگوں کے دلوں میں جنہوں نے کفر کیا، کیا ڈال دوں گا، رعب، رعب. فضربوا، پس مارو، کہاں، فوق الاعناق، گردنوں پر. یہ کس کو کہا جا رہا ہے، مارو گردنوں پر، فرشتوں کو. تو فرشتے کافروں کی گردنوں پر مار رہے تھے. وضربوا، اور مارو، منہم، ان میں سے، کل بنان، ہر بور پر. بنان کا لفظی مطلب پور ہے، انگلیوں کے کنارے، فنگر ٹپس. تو جب حکم ہوا کہ ان کے پوروں پر مارو تو فنگر ٹپس جو ہیں یہ پکڑنے میں ایک اہم رول ادا کرتی ہیں، مثلا تلوار کے پکڑنے میں یا نیزے کے پکڑنے میں. تو اگر پور پر کوئی مارے تو اس سے کیا ہوگا، ہاتھ کھل جائے گا اور ہتھیار گر پڑیں گے. مراد اس سے کیا ہے کہ اس طرح سے ضرب لگاؤ کہ ان کے ہتھیار گر پڑیں، چھوٹ جائیں. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ انسان دشمن سے بھی لڑے تو آنکھیں بند کر کے اندھا دھن نہ مارے، فوکسڈ ہو، صحیح نشانے پہ لگائے. یہ ڈسپلن اور یہ سمجھداری ہم مسلمانوں میں ختم ہوتی جا رہی، جوش زیادہ آ گیا ہے، ہوش کم ہے. وہ طریقے، وہ سلیقے، وہ چالیں جو ضروری ہوتی ہیں ایسے موقعوں پر، ان سے ہم خالی ہوتے جا رہے ہیں. نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ ساری قوت لگا کر بھی نقصان اٹھاتے ہیں بعض اوقات. تو وار اسٹریٹجی جو ہے اور ٹیکٹکس جو ہے وار کے، وہ جاننا بے حد ضروری ہے.
صرف کوشش نہیں، تدبیر کے ساتھ کوشش۔ تو مومن جو ہوتا ہے وہ تدبیر کرتا ہے۔ ذالکا، یہ کیوں مارو، اور یہ سزا کیوں ان کی، کافروں کی؟ بِأَنَّهُمْ، کیونکہ انہوں نے شاق اللہ و رسولہ، اللہ اور اس کے رسول کا مقابلہ کیا ہے، ان سے مخالفت مول لی۔ شاق کا لفظ شک سے ہوتا ہے، شق۔ شق کس کو کہتے ہیں؟ پھٹنے کو، یعنی ان کے مقابل آ گئے، ان کی مخالفت کرنے لگے۔ وَمَن يُشَاقِقِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور جو اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرے گا، مقابلہ کرے گا ان سے، فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، تو بے شک اللہ تعالیٰ سخت سزا دینے والا ہے۔ ذَلِكُمْ، یہ چیز یعنی یہ سزا، فَذُوقُوهُ، پس چکھو اس کو۔ وَأَنَّ لِلْكَافِرِينَ، اور بے شک کافروں کے لیے، عذاب النار، آگ کا عذاب ہے۔ یعنی یہ تو ہے دنیا کی سزا، اور جو ہی یہ مریں گے، مرنے کے بعد آپ کی سزا پائیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔